सोइए अपनी बात को जारी रखते हुए हम उस नुक्ते की तरफ अभी ज़्यादा ध्यान से गौर करेंगे, तवज्जो देंगे। मैं बयान कर रहा था कि क्यों खुदावंद यीशु मसीह ने कहा मरियम मगदलीनी से मुझे मत छू, मुझे मत छू। पहले भी मैंने कहा कि अगर किसी जगह कलाम का कोई हिस्सा आप समझ ना पाएं तो कुछ तरीक़ेकार मैंने आपके सामने रखे हैं। कोशिश करें फ़ौरन इंग्लिश की बाइबल पकड़े, वहाँ उसकी ट्रांसलेट चेक करें और फिर अगर आप कोशिश कर सकते हैं, अगर आप पढ़ सकते हैं तो फिर आपको क्या करना चाहिए, इब्रानी में, यूनानी में, अरामी में उसका मतलब चेक करने की कोशिश करनी चाहिए। यहाँ पर जब मैं गौर कर रहा था तो जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है हेप्टोमाई, जिसका मतलब है पकड़ना और कभी कभी मजबूती से पकड़ना, जोर से पकड़ना। मैं आपको एक एग्जाम्पल के ज़रिए ये समझाने की कोशिश करता हूँ। मिसाल के तौर पर आप अपने अजीज़ों से मिलने जाते हैं एक ही गली में या एक ही मोहल्ला में, कुछ आपके अजीज़ रहते हैं, आप उनके घर में जाते हैं, पहले घर में जाते हैं, आपका उनके बच्चों के साथ ज़्यादा प्यार है और क्या होता है कि बच्चे भी आपसे बहुत प्यार करते हैं। आप थोड़ी देर के लिए उनके पास बैठते हैं और घर के सरबराह को, किसी बहन को, भाई को बताते हैं कि मैं वापस आता हूँ जल्दी, लेकिन बच्चे शायद इतनी जल्दी समझ नहीं पाते। कोई बच्चा जो आपसे ज़्यादा मोहब्बत करता है, ज़्यादा आपको चाहत दिखाता है, वो क्या करेगा, आपको पकड़ लेगा, वो जाने नहीं देगा। आप अपने तरीके से उसको समझाएंगे, तसल्ली देंगे कि नहीं बेटा मुझे और भी काम है, मैंने और भी काम करने, मैं अभी गया नहीं हूँ, मैं अभी इधर ही हूँ। जब यीशु मसीह कह रहे हैं कि मरियम अभी मैं बाप के पास ऊपर नहीं गया, मुझे मत छू या मुझे क्या कर, मुझे पकड़े ना रहे, तो मरियम की समझ में भी बात आ जाती है। शायद हमें समझने में मुश्किल लग रही है, मरियम की समझ में बात आ गई। इसके बाद मरियम ने कोई बहस की नहीं, आगे कोई बहस नहीं है। सुनने वाली बात है, समझने वाली बात है। मरियम को भी समझ आ गई इस बात की, क्योंकि इसके बाद उसने यीशु मसीह के साथ कोई बहस नहीं की, या अगर मजबूती से उसका बाजू या यीशु मसीह के पाँव पकड़े हुए थे तो इसके बाद उसने छोड़ दिया। क्लियर यीशु मसीह ने उसको बताया कि अभी मैं आसमान पर नहीं जा रहा, अभी मैं 40 दिन ज़मीन पर ही हूँ। लेकिन साथ साथ मरियम को एक काम करने के लिए कहा गया जो उसने किया। पहले मैं इसी पर थोड़ी सी रोशनी डालना चाहता हूँ। देखें, गौर करें, मसला यहाँ छूने का नहीं है। जब हम इंग्लिश में हमने देखा है डू नॉट होल्ड मी, मुझे पकड़े मत रहे, तो उसकी समझ में आ गई ये बात। देखें, मुख्तलिफ जगहों पर मुक़द्दस मत्ती की अंजील में उसके 28 बाब की 9-10 आयत में खुदावंद यीशु मसीह उनके पास आते हैं, शागिर्दों के पास आते हैं। कलाम में लिखा है उन्होंने पास आकर उसके पाँव को पकड़ा, यीशु मसीह के पाँव पकड़े, और साथ साथ लिखा है उन्होंने यीशु को सिजदा किया। चले, सिजदे की बात आ गई। जो लोग नहीं मानते कि यीशु खुदा नहीं है, देखें खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी खिदमत में जब वो इब्ने आदम बनकर आए हुए थे, हम मसीहों का ईमान है यीशु मसीह कामिल इंसान और कामिल खुदा है, उसने ज़मीन पर भी सिजदे को कबूल किया। इसके अपोजिट में आपको एक मिसाल देता हूँ। जब यीशु मसीह का यही शागिर्द मुक़द्दस यूहन्ना, आप देख सकते हैं इस वाक़या को मकाशवा में, जब उसके पास एक नूरानी फरिश्ता आता है तो वो धोखा खा जाता है और वो क्या करता है, उसको सिजदा करने लगता है।
لیکن فرشتے نے کیا کیا؟ فرشتے نے مقدس یوحنا کو منع کیا کہ مجھے نہ سجدہ کر، میں بھی تیری طرح ہم خدمت ہوں، میں بھی تیری طرح خدمت کرنے والا ہوں، مجھے نہ سجدہ کر۔ سجدہ صرف خدا کو واجب ہے۔ یسوع مسیح نے سجدے کو قبول کیا۔ وہاں پر پہلی بات جی، انہوں نے کیا کیا؟ یسوع مسیح کے پاؤں پکڑے۔ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ مریم مجھے مت چھو۔ وہاں پر یہ وہ بھی زندہ ہونے کے بعد کا واقعہ ہے جس واقعہ پر ہم غور کر رہے ہیں، یہ بھی زندہ ہونے کے بعد کا ہی واقعہ ہے کہ مریم مجھے مت چھو۔ وہاں پر لوگوں نے چھوا ہے، پاؤں پکڑے ہیں، سجدہ کیا ہے، وہاں پر نہیں یسوع نے منع کیا، وہاں پر چھونا مقصد تھا، وہاں پر انہوں نے ہولڈ نہیں کیے رکھا، انہوں نے چھوا ہے، پاؤں پکڑے ہیں، سجدہ کیا ہے، آرام سے اپنی جگہ بیٹھ گئے ہیں۔ اور اسی طرح خداوند یسوع مسیح زندہ ہونے کے بعد ایک واقعہ میں آپ کے سامنے اور بیان کرتا ہوں۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح زندہ ہونے کے بعد یوحنا کی انجیل میں جب وہ شاگردوں پر ظاہر ہوتے ہیں تو کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ اس وقت کلام میں لکھا ہوا ہے کہ توما ان کے درمیان نہیں تھا۔ جب خداوند یسوع مسیح آئے، یسوع مسیح نے ان کی سلامتی چاہی، تو کلام بتاتا ہے اس وقت توما ان کے درمیان نہیں تھا۔ ان بھائیوں نے یا ان شاگردوں نے جب توما کو یہ بات بتائی، استاد ہم سے ملا ہے، ربی ہم سے ملا ہے، یسوع ہم سے ملا ہے، تو توما اس بات کا یقین نہیں کر رہا تھا۔ توما نے ان بھائیوں سے، ان شاگردوں سے کہا، جب تک میں اپنے انگلی یسوع کے سراخوں میں نہ ڈال کر دیکھ لوں، میں ہرگز یقین نہ کروں گا۔ اس کے دو پہلو ہیں بہنوں بھائیوں۔ بہت دفعہ ہم توما کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک پہلو یہ ہے، نو ڈاؤٹ اس میں وہاں پر شک کی ہے جی، لیکن یہ میں اپنا ایک خیال پیش کرنے لگا ہوں۔ توما بڑا کانشیس ہے جی، کیونکہ توما کو شاید پرانی باتیں یاد نہیں ہیں، وہ بھول گیا کہ یسوع نے زندہ بھی ہونا تھا، یسوع ہماری خاطر ہے، اس نے ہماری خاطر یہ باتیں اس کے ذہن سے شاید پریشانی کے حالت میں نکلی ہوئی ہیں، پریشان ہے، ان باتوں کا وہ یقین نہیں کر رہا۔ لیکن یسوع مسیح نے ساتھ ساتھ توما کو یہ یاد بھی لایا، مبارک ہے وہ جو شک نہیں کرتے اور بغیر دیکھے، جنہوں نے شک نہیں کیا وہ بھی مبارک ہے، اور جو بغیر دیکھے ایمان لے ہیں وہ بھی مبارک ہیں۔ توما تو کیا کر، توما ان سراخوں میں اپنی انگلی ڈال کر دیکھ۔ جب یسوع مسیح اتنا ہی کہتے ہیں تو توما سمجھ جاتا ہے، پھر فوراً چلا اٹھتا ہے، اے میرے خدا۔ شاید ان لفظوں میں اس کا اقرار ہے، تو ہی میرا خدا ہے، تو میرا زندہ خدا ہے۔ گر جانا بڑی بات نہیں ہے، اٹھ جانا بڑی بات ہے۔ انسان ہے، ہم گر جاتے ہیں۔ دوسرا پوائنٹ جو میں کہنا چاہتا تھا، توما ایسا لگتا ہے کہ انویسٹیگیشن کرنے والا شخص ہے، جلدی سے کسی بات پر یقین نہیں کرتا، یہ اس کی اپنی ایک سوچ ہے نہیں، لیکن ان باتوں کو یاد رکھنا چاہیے تھا اس کو یسوع کی باتوں کو، اس سبب سے کیونکہ وہ بھولا بیٹھا ہے، یقین نہیں کہ اس کو سننا پڑا۔ مبارک وہ ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لائے۔ ہوپ دیٹ کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، مسئلہ جو تھا وہ چھونے کا نہیں تھا، مسئلہ جو ہے کچھ اور تھا کہ ڈو ناٹ ہولڈ می، مریم مجھے پکڑے مت رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یسوع نے خدمت کا ایک بڑا حصہ اس کے سپرد کیا، جا کر میرے بھائیوں کو بتا کہ یسوع زندہ ہو گیا ہے۔ اس کے کردار سے میں الگ سے بھی ایک ویڈیو بناؤں گا مریم مگدلینی کے کردار پر۔ ابھی وقت ہوا چاہتا ہے کہ ٹائم تقریباً ہو گیا ہے، میری دعا ہے، منت ہے، درخواست ہے، ہوپ دیٹ کہ جو کچھ میں نے کلیئر کرنے کی، جو کچھ میں نے بتانے کی کوشش کی ہے، خداوند کے فضل سے میں ایمان رکھتا ہوں کہ یہ